बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। उम्मीद करता हूँ बल्कि यकीन करता हूँ कि परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। काबुल में यके बाद दीगरे 2 बम धमाके हुए हैं। इब्तदाई इतलात है कि मिनी वैन के ऊपर ये धमाके हुए हैं, आम सिविलियन को निशाना बनाया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक बहुत बड़ी साजिश रची जा रही है पाकिस्तान के खिलाफ, पाक अफगान दोस्ती के खिलाफ और पुरअमन अफगानिस्तान के खिलाफ। और जो मैं पिछली वीडियोस में जिसका जिक्र करता रहा हूँ बारहा, कि एक तीसरी ताकत है जो इन्वॉल्व है। एक अफगान फोर्सेस हैं, एक तालिबान फोर्सेस हैं, और एक तीसरी ताकत है जो आम तौर पर सिविलियन को निशाना बनाती है लेकिन किसी जिम्मेदारी को कबूल नहीं करती है। और फिर ये कहा जाता है कि आलमी मीडिया के अंदर कि दरअसल तालिबान ही इंसर्जेंसी फैला रहे हैं और आम पब्लिक को निशाना बना रहे हैं। आज इस साजिश को मैं आपके सामने बेनकाब करने जा रहा हूँ। इस वीडियो को रिक्वेस्ट है कि मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि कुछ सबूत मेरे पास ऐसे आए हैं जिसकी बिना पर मेरा बनता है कि मैं आपको शामिल रखूं, क्योंकि हम अफगानिस्तान के हवाले से अपडेट्स एक दूसरे से शेयर कर रहे हैं। इब्तदाई खबरों का जो मैं आपको रेफरेंस दे रहा हूँ वो तुलो न्यूज़ है, सहर न्यूज़ है, और इसके अलावा ट्विटर के मुख्तलिफ अकाउंट्स हैं जिसकी बिना पर ये अपडेट्स मेरे पास आ रही हैं। अभी मिनी वैन में सिविलियन सवार थे और इसके मतलब डिस्ट्रिक्ट 13 काबुल शहर बताया जाता है, जहाँ एक के बाद दीगरे 2 धमाके हुए हैं। जिससे मतलब पुलिस जो इतला दे रही है, तो जितनी भी कैपेसिटी है उसकी, कि ये टाइम डिवाइसेस के साथ हुआ था, लेकिन ये असल में निशाना किसको बनाया गया था, किस जगह को निशाना बनाया गया था, ये मैंने आपसे शेयर करना है। इब्तिदा में तो मैंने आपको बताया कि दरअसल दोस्ती को निशाना बनाया गया था। सिर्फ मैं पिछले 2-3 महीने से मेरे मुतालिक काबुल के अंदर मैं बता दूं कि जहां दहशतगर्दी की कार्रवाइयां हुई हैं, वारदातें हुई हैं, जिसको ना तालिबान ने किसी में से किसी को एक्सेप्ट किया है और ना ही अफगान हुकूमत इसकी जिम्मेदारी स्वाय तालिबान की किसी को दे रही है। तालिबान का मानना यह है कि हमारा स्टाइल ही नहीं है कि हम आम पब्लिक को निशाना बनाएं। जिस जगह पे ये निशाना बनाया गया, इससे कुछ अर्से कबल 9 मई की बात है, काबुल के अंदर ही ना गर्ल्स स्कूल को निशाना बनाया गया था। उस स्कूल का नाम था सैयदुश्शहदा स्कूल। 63 बच्चियां इसमें जाँ भाग हुए थे, शहीद हुए थे। और उस वक्त तालिबान की हुकूमत और डिफेंस मिनिस्ट्री ने यह इल्ज़ाम लगाया, अफगान हुकूमत और उसकी डिफेंस मिनिस्ट्री ने इल्ज़ाम लगाया कि दरअसल तालिबान की कार्रवाई है, जिससे मुतालिक तालिबान ने जवाब दिया कि नहीं, हमने ऐसा कोई काम नहीं किया। हम जब भी करते हैं डंके की चोट पर करते हैं, अफगान फोर्सेस को निशाना बनाते हैं, अफगानिस्तान के सिक्योरिटी इदारों पर निशाना बनाते हैं, अफगानिस्तान के इंटेलिजेंस के दफातर पे कब्जा करते हैं, पुलिस चीफ को पकड़ते हैं और पहली हुज्जत यही तमाम करते हैं कि किसी ने सरेंडर करना है तो कर दे, नहीं तो अपने अंजाम के लिए तैयार रहे। उसके बाद 3 जून में भी हुआ, 4 कला के करीब काबुल के अंदर 4 अफराद हलाक हुए। ये भी एक प्लांटेड डिवाइस थी और इसकी जिम्मेदारी भी किसी ने कबूल नहीं की, लेकिन इसकी जिम्मेदारी जो डाली गई है ना, वो अफगान हुकूमत की जानिब से तालिबान के ऊपर डाली गई और तालिबान ने कहा नहीं, ये हमारी कार्रवाई नहीं है। लेकिन तीसरी ताकत सामने नहीं आ रही थी। अच्छा, फिर 1 जून को अहले बैत मस्जिद के करीब सरे कारेज D3 डिस्ट्रिक्ट 3 कहलाता है काबुल के अंदर, वहां ये हुआ और 10 अफराद यहां भी जाँ बहक हुए और इसकी जिम्मेदारी भी किसी ने कबूल नहीं की। लेकिन अफगान की इंटीरियर मिनिस्ट्री जो थी ना, वो तालिबान के ऊपर इसका इल्जाम लगा रही थी। फिर ये हुआ कि हमने और फिर दीगर कुछ अफराद ने इस पर गौर खौज किया तो पता चला ये एक तीसरी ताकत है जो दरअसल अमेरिका और उनके इत्तेहादियों को रोकना चाहती है। और इस तीसरी ताकत से मुतल्लिक मैंने बगैर किसी गुमान के आपको बताया कि दरअसल वो सॉलिड किस्म की इन्वेस्टमेंट है इंडिया की, जो बर्बाद होने जा रही है अफगानिस्तान के अंदर जब अमेरिकी और उनके इत्तेहादी यहाँ से चले जाएंगे। ये बात भी आपके समझ में आ गई। लेकिन अभी ये जो धमाका हुआ है महज मिनी वैन पे नहीं हुआ है। इस धमाके की सेंसिटिविटी दरअसल पाक अफगान दोस्ती के हवाले से एक बहुत बड़ा तोहफा उस जगह पर मौजूद था, जिससे मुतालिक मैं आपको बताता हूं कि वो कौन सी जगह थी जिसको दरअसल निशाना बनाया गया है पाकिस्तान की जानिब से जो तोहफा दिया गया था। उससे पहले मैं कुछ आपको इन्वेस्टमेंट प्लान जरूर बता दूं पाकिस्तान ने जो पिछले चंद सालों के अंदर अफगानिस्तान के अंदर किए हैं। उसमें अस्पताल, स्कूल और सड़कें बनाने के लिए ना 549 मिलियन रुपीस की इमदाद दी गई है अफगानिस्तान को, कि अफगान और पाकिस्तान भाई भाई हैं। अगर किसी खत से थोड़ा ऊपर पाकिस्तान के लोगों के लिए आना जरूरी है तो उतना ही अफगान के लिए आना भी जरूरी है। इसी सोच के साथ
دوستی کی مختلف نشانیاں دی گئیں افغانستان کو. سب سے پہلے تو افغان پناہ گزین کو پچھلی کئی دہائیوں سے پاکستان نے رکھا ہوا ہے اور شہری تک کی عزت دی ہوئی ہے, ان کے نان نفقے کا خیال رکھا جا رہا ہے. اس کے بعد اس طرح کے تحائف جس میں کئی اسپتال شامل ہیں, کئی اسکول شامل ہیں, سڑکیں شامل ہیں. اس کے علاوہ پشاور کا جلال آباد روڈ, پشاور کا جلال آباد سڑک, اس کی تعمیر پاکستان نے کی اور 488 ملین اس میں خرچ آیا. اس کے علاوہ امین اللہ لغاری اسپتال تحفے میں دیا گیا پاکستان کی طرف سے. نشتر کڈنی اسپتال جلال آباد یہ پاکستان کی طرف سے دیا گیا. افغان اسٹوڈنٹس کو ہزارہا اسکالرشپ دیے گئے ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان کی جانب سے. یہ وہ تمام جیسچر اور تحفے تھے جو اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ اپنے حالات کو اور تعلقات کو بہت بہتر دیکھنا چاہتا ہے, اور اس میں طالبان رجیم نہیں شامل ہے. یہ میں پچھلے کوئی 40 سال پرانی بات نہیں کر رہا, میں پچھلے چند سالوں کی بات کر رہا ہوں. حامد کرزئی, اشرف غنی, اس دور کی میں بات کر رہا ہوں. اچھا, اس دوران کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا, اسپیشلی تیسری طاقت کے وہم و گمان میں نہیں تھا کہ کیا اتنی جلدی امریکہ نکل جائے گا اور اس کے اتحادی نکل جائیں گے. جب پتہ چل گیا, ڈیٹس بھی اناؤنس ہو گئی, جب پتہ چل گیا کہ امریکہ اور اس کے اتحادی بالکل اپاہج ہو چکے ہیں, افغانستان سے فوجیں جا رہی ہیں اور کسی قسم کا عمل دخل بھی ہونا بہت زیادہ مشکل ہے, تو یہ تیسری طاقت بہت ایکٹیو ہوئی, جس کی میں نے چند صرف افغان کابل کی بات کر رہا ہوں, جہاں افغان حکومت ہے, دارالحکومت کی بات کر رہا ہوں. میں نے پچھلے چند ہفتوں کا میں نے آپ کو بتایا کہ یکے بعد دیگرے صرف دہشت گردی کی جو کاروائیاں ہوئی ہیں نا, وہ کابل کے اندر ہوئی ہیں, اور 100 200 10 20 50 نہیں, سینکڑوں عام معصوم شہری یا نشانہ بنائے, اور کسی ایک کی بھی ذمہ داری طالبان نے نہیں لی. اب آ جاتا ہوں اصل مدعے کی طرف کہ دوستی کو نشانہ کیسے بنایا گیا. سر, یہ منی وین پہ کے لیے پلانٹڈ ڈیوائس نہیں تھی. یہ جہاں حملہ کیا گیا نا, یہ ہے پاکستان اور افغان دوستی کا سب سے بڑا سفر. افغانستان کا تیسرا سب سے بڑا اسپتال جو پاکستان نے تحفے میں دیا ہے, اس کو نشانہ بنایا گیا ہے. جی ہاں, اس اسپتال کا جو نام ہے وہ ہے علی جناح اسپتال. یہ مغربی کابل میں ہے, جس کو یہاں نشانہ بنایا گیا ہے. ہونے والے نقصان سے متعلق اتنا کانشیس ہے افغان میڈیا, کچھ بھی نہیں بتا رہا. صرف 5 افراد کی ہلاکت سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ 5 افراد جاں بحق ہوئے ہیں, اور اس علی جناح اسپتال کے باہر یہ خونی درندوں نے ہسپتالوں کو بھی نہیں چھوڑا ہے. دوستی کی نشانی تو اپنی جگہ, زخمی تو سب کے جاتے ہوں گے, آپریشن اور بیمار تو سب کے ہوتے ہوں گے, صرف پاکستان کی دشمنی میں انہوں نے اس تحفے کو تباہ کرنے کی کوشش کی, جس پہ وہ کامیاب تو نہیں ہوئے, لیکن اس کو تباہ کرنے کی کوشش کی. یہ تیسری طاقت کون ہے؟ انڈیا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ یہ دوستی کی نشانی ادھر موجود ہے, روکیں. پاکستان کو بلیک میل کر رہے تھے کہ وہ ٹیبل پہ لے کے آئے دوبارہ سے طالبان کو, کوئی اڈا دے اس جگہ پہ, کوئی بیس دے اس جگہ پہ, کسی طرح امریکی اور نیٹو والے رک جائیں. یہ پوری سازش ہے اشرف غنی اور انڈیا کی, جو اپنے ہی لوگوں کو اشرف غنی مروا رہا ہے. یہ تو طالبان اتنے دلیر تو ہیں, میں کوئی سپورٹر نہیں ہوں کسی کا, وہ ذمہ داری ضرور قبول کرتے ہیں. میں جب دن میں آپ کو بتاتا ہوں 4 ڈسٹرکٹ 3 ڈسٹرکٹ پہ طالبان نے قبضہ کر لیا ہے, وہ خود بتاتے ہیں, سہیل شاہین خود بتاتا ہے, ان کے ترجمان خود بتاتے ہیں. تو جب وہ یہ کریں گے, یہ کیوں نہیں مانیں گے؟ ہاں, یہ میں آپ کو بتا دوں, وہ کابل کے گرد بالکل گھیرا تنگ کیے جا رہے ہیں. جس وقت امریکن فورسز جائیں گی وہ کابل کے اندر ہوں گے. مارک مارو, اس کو آپ ذہن کے اندر رکھیں کہ دراصل یہ اتنی بڑی سازش ہے جس سے متعلق میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کا نظر اور دھیان ضرور اس طرف جائے. اور اب ہاں, پاکستان کو جو بلیک میل کرنے کی کوشش کرے, تو اب آپ کو آنے والے دنوں میں بتاتا ہوں کہ جو جتنے تحفے ہیں, جس میں امین اللہ لغاری اسپتال, نشتر کڈنی اسپتال, افغان اسٹوڈنٹس کے اسکالرشپس, اور پتہ نہیں پاکستان کا خزانہ کھلا ہوا ہے افغانستان کے لیے. حالانکہ پاکستان کو بہت سے معاملات پہ خود اپنے لیے پیسوں کی ضرورت ہے, لیکن افغان بھائیوں کا خیال رکھیں کہ وہ مسلمان ہیں, ادھر اسٹیبلٹی بہت زیادہ ضروری ہے. تو جو دیگر نشانیاں ہیں نا, جس میں اسپتال, سڑکیں, اسکول جو پاکستان نے ادھر بنائی ہیں, اب ان کو خطرہ ہے. مجھے یہ بتائیں, انڈیا کی اتنی انویسٹمنٹ ہے, آج تک ان کے کسی کونسل خانے پہ کیوں نہیں دھماکے ہوتے, اسپیشلی اناؤنسمنٹ کے بعد؟ پچھلی باتیں نہیں کیجیے گا, امریکی انخلا کے اناؤنسمنٹ کے بعد کسی انڈین کونسل خانے پہ دھماکے کیوں نہیں ہو رہے؟
دیکھیں نا، انڈیا کی جانب سے بنائے گئے کسی پروجیکٹ کے اوپر، کسی ڈیم کے اوپر، کسی سائٹ کے اوپر کیوں نہیں دھماکے ہو رہے ہیں؟ یہ صرف پاکستان کے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سوچنا ہے، یہ پاکستان کو بلیک میل کرنے کی کوشش ہے. اور ہاں، وزیر اعظم پاکستان عمران خان اتنے ہیں کہ وہ یوں بلیک میل نہیں ہوتے. انہیں سی آئی اے چیف کو کچھ نہیں سمجھا، آرمی چیف نے کسی کو نہیں کچھ سمجھا. ہم اپنی شرائط پہ، اپنی گراؤنڈ پہ یہ بات کر رہے ہیں، اور پرامن افغان یہی ایک خواب ہے. اگر میری ریسرچ آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز مجھے کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل سبسکرائب کر لیں اگر دل کرے، اور بیل آئیکن بھی دبا دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.